اسلام علیکم۔ موسم کی صورتحال کے ساتھ میں ہوں داؤد خان۔ گزشتہ روز اسلام آباد، پنجاب کے بیشتر اضلاع، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کراچی میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ چند مقامات پہ مسلسل بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش اسلام آباد میں 115، راولپنڈی 85، ناروال 83، لاہور 77، ملمجبہ 68، گوجرانوالہ 53، کاکول 49، مردان 42، گجرات 36، سیالکوٹ 35، منڈی بہاؤدین 27، اٹک 24، کوٹلی 21، شیخوپورہ اور باچا خان ایئرپورٹ 15، راولا کوٹ 14، استور 9، بگروٹ 6، کراچی اور بارخان میں 5 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی۔ پیر اور بدھ کے روز اسلام آباد اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، جبکہ منگل کے روز موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ پیر اور بدھ کے روز بالائی پنجاب کے اضلاع، کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ بدھ کے شام رات میں کشمیر اور شمال مشرقی پنجاب میں چند مقامات پہ مسلسل بارش کی توقع۔ منگل کے روز بیشتر بالائی علاقوں میں موسم گرم اور مطلع جزیہ برآلود رہنے کے علاوہ شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور ملحقہ علاقوں میں مزید بارش کا امکان۔ اس دوران گلگت بلتستان میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ پیر کے روز شمال مشرقی بلوچستان، جنوبی پنجاب اور جنوب مشرقی سندھ کے اضلاع میں تیز ہواؤں گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع۔ منگل اور بدھ کے روز بیشتر جنوبی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ سندھ کے ساحلی علاقوں میں مطلع برآلود رہنے کے علاوہ ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔